وعلیکم ورحمۃ اللہ. یہ جامع شہداء الواجب ہے جزیرہ فرسان کے اندر, بہت ہی خوبصورت مسجد. یہ مینا ہے, یہ فیری کروز ہے جس سے ابھی ہم لوگ آئے ہیں. اس کا انٹرنس گیٹ ہے پورا, بالکل ایئرپورٹ سسٹم میں بنا ہوا ہے ماشاءاللہ. اور یہ جزیرہ جو ہے عموماً اس میں زیادہ تر جو ہے کچھ درخت وغیرہ مختلف اقسام کے پائے جاتے ہیں. اس کے علاوہ جو ہے ملٹری کی حیثیت سے اس کی بہت زیادہ ویلیو ہے, اور اسی لیے یہاں پہ عموماً فوٹو نہیں کھینچنے دے رہا. انٹرنس میں خاص طور سے فوٹو وغیرہ اور ویڈیو نہیں بنانے دیتے چڑھتے وقت فیری پر, اور اسی طرح اترتے وقت بھی جلدی نہیں بنا دے دیتے. اب یہ سورج ڈوب رہا ہے ماشاءاللہ, بہت ہی خوبصورت منظر ہے. فوٹو تو لے لو یار, آپ لوگ کم سے کم رکھا. ایو موجود. اچھا یار یہ پرندہ دیکھو یار, یہ زبردست. ایش اسمال حیوانات. ایو ايش اسم هذا الدائرة؟ الا الغوص كم؟ كله 1 ساعة 100 ريال. بارك الله فيكم. طلاب الجامعة الإسلامية بالمدينة المنورة. هذا دكتور في كل الدعوة. هذا في قسم القضاء ماجستير. الله يبارك فيك. اه يا بس. اجا بھائی فریم پہنچا رہا ہے.